فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ وَلَهُ الْجَوَارِ الْمُنْشَآتُ فِي الْبَحْرِ كَالْأَعْلَامِ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم سبحان اللہ رب العرش العظیم الحمدللہ رب العالمین. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم صدق اللہ العظیم. قال عمر رضی اللہ عنہ اللہم انی اسألک شہادۃ فی سبیلک واجعل موتی فی بلد رسولک. قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله جعل الحق على لسان عمر وفي رواية لو كان بعدي نبي لكان عمر أو كما قال عليه الصلاة والسلام. عزیزان مکرم، محرم کی آج 4 تاریخ ہے. محرم کا مہینہ اپنی حرمت کے اعتبار سے، اپنی عظمت کے اعتبار سے اور اپنی فضیلت کے اعتبار سے کتنا اونچا ہے، اس کی تفصیل تو انشاءاللہ اگلے جمعہ ذکر کی جائے گی. لیکن اس موقع کے اوپر خلیفہ دوم حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت چونکہ محرم کی پہلی تاریخ کو ہوئی، اس لیے آج کے اس جمعہ میں خلیفہ ثانی حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت اور آپ کی زندگی کے وہ گوشے جو ہمارے لیے مشعل راہ ہے وہ اس وقت میں سامنے رکھے جا رہے ہیں. اسی مناسبت سے میں نے قرآن کریم کی ایک آیت کا مختصر سا حصہ پڑھا اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے متعلق جو فضیلت والی بات ارشاد فرمائی وہ دو باتیں میں نے آپ کے سامنے خطبے میں رکھی، اور ساتھ میں حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی دعا کا ایک حصہ بھی میں نے پیش کیا. یہ بات ہم سب کو ذہن میں رکھنا چاہیے، دنیا میں بہت سے لوگ اپنے مال کے اعتبار سے، اپنے مقام کے اعتبار سے، اپنی محنت کے اعتبار سے اونچا مرتبہ حاصل کیا،
لیکن حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ سے متعلق یہ بات ہر مسلمان کو ذہن میں رکھنا چاہیے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ ایسا اونچا مقام رکھتے ہیں کہ صرف اسلامی اعتبار سے ہی آپ کا مقام اونچا نہیں ہے. کیونکہ ہم لوگ کیا سمجھتے ہیں کہ خلفائے راشدین میں سے آپ کا شمار ہے, مذہبی اعتبار سے آپ کی خدمات ہیں, چونکہ خلیفہ دوم ہوئے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت ان کو نصیب ہوئی اس لیے ان کو اونچا مقام و مرتبہ حاصل ہے, اور یہ ایک محدود دائرہ ہے ہم یہ سمجھتے ہیں. 80-90% طبقہ جو اسلامی ہسٹری سے واقف ہے اور اسلامی تاریخ سے واقف ہے وہ یہی سمجھتا, اس میں کوئی شک نہیں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کا مقام اتنا اونچا اتنا اونچا ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر میرے بعد نبوت کا سلسلہ جاری رہتا لو کان بعدی نبی, اگر میرے بعد نبوت کا سلسلہ جاری رہتا, اگر میرے بعد کسی کو اللہ تبارک و تعالی نبی بناتے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ حضرت عمر کو بناتے. یعنی نبیوں کی فہرست میں, نبیوں کے سلسلے میں نہیں, اگر کسی کو شمار کرنے کی صلاحیتیں اگر کسی میں آپ دیکھیں گے تو وہ کس کے اندر ہے؟ اور سرکار گواہی دے رہے ہیں کہ میرے بعد اگر اللہ کسی کو نبی بناتا, چونکہ نبی نبوت کا دروازہ بند ہو گیا, ہمارے اور آپ کے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں, آپ کے بعد کسی بھی اعتبار سے اگر ہم کسی کو نبی مانے نبوت کا دعویٰ کرنے والا بھی خارج اسلام, اس نبی کو ماننے والے بھی خارج اسلام. جو لوگ آج کل اپنے آپ کو احمدی مسلمان کہہ رہے اور پنجاب کے قادیان کے غلام احمد کو اپنا نبی تسلیم کرتے ہیں, سرکار کی نبوت کے بعد کسی کو نبوت نہیں ملی, اگر ملتی تو پیغمبر نے بتایا کہ وہ کس کو ملتی؟ عمر کو ملتی. چونکہ نبی کے بعد نبوت کا دروازہ بند کر دیا گیا اور قیامت تک اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی نبوت چلے گی اور قیامت تک آپ ہی کی کتاب قیامت تک رہے گی, نہ کوئی نیا نبی آئے گا نہ کوئی نئی کتاب آئے گی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جملہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا مقام کتنا اونچا ہے آپ اندازہ کر سکتے ہیں, اور نبی کا یہ فرمان بتا رہا ہے کہ یہ صاحب حضرت عمر کا مقام کتنا اونچا ہے. ان کے جو فضائل ہیں نبی کے زبان سے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے موقع بموقع حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو جنتی ہونے کی بشارت دی, عشرہ مبشرہ میں سے آپ کا شمار ہے. نہیں, وہ 10 افراد جن کو پیغمبر نے دنیا میں نام لے کر کہا ابو بکر فی الجنہ, عمر فی الجنہ, عثمان فی الجنہ, علی فی الجنہ, سعد فی الجنہ, سعید فی الجنہ, ابو عبیدہ فی الجنہ, اس طریقے سے جو 10 افراد کا نام لے کر دنیا میں جنتی ہونے کی بشارت دی ان میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوسرے نمبر پر ہے. مذہبی اعتبار سے, حضور کے ارشادات اور فرامین کے اعتبار سے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا مقام اونچا ہے, اس میں کسی کو شک نہیں. لیکن اس لیکن کے بعد جو گفتگو میں کر رہا ہوں وہ قابل توجہ ہے. اپنوں کی نظر میں کسی کا بڑا بن جانا,
اپنوں کی نظر میں کسی کا بڑا بن جانا اتنا بڑاپن محسوس نہیں ہوتا جتنا دشمنوں کی نظر میں بڑا بن جانا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ شخصیت تھی اپنوں کی نظر میں تو ہے ہی ہے, اس آدمی کے کیا کہنے جس کے رائے کے مطابق اللہ نے ایک نہیں 17 آیتیں نازل فرمائی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرکار کو جو مشورہ دیتے, پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ سے مشورہ کر رہے اور حضرت عمر جو رائے دیتے آسمان سے حضرت عمر کے رائے کی تائید میں قرآن اترتا. اور یہ ایک مرتبہ نہیں ہوا, 17 مقامات ایسے ہیں. حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ نے ازالۃ الخلفاء میں لکھا 17 آیتیں ایسی ہیں حضرت عمر نے ادھر رائے دی, اللہ نے حضرت عمر کی رائے کی موافقت میں حکم اتارا. کیا کہنے اس آدمی کے مقام و مرتبے کے. لیکن اس کی آواز تھوڑا سا کم, لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنوں کی نظر میں جیسے بڑے ہیں, ان کا مقام اپنوں کی نظر میں جیسے اونچا ہے, دشمنوں کی نظر میں بھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام اتنا ہی اونچا. تاریخی اعتبار سے بھی, یہ تو مذہبی اعتبار سے تھا آپ کی خدمات کے اعتبار سے, لیکن تاریخ میں دنیا کی جو تاریخ لکھی گئی, پوری دنیا کی جو تاریخ لکھی گئی, تاریخ میں ایک عیسائی مورخ نے کتاب لکھی دی ہنڈریڈ, دنیا کے 100 سب سے ایک نمبر کے لوگ جن کی وجہ سے دنیا کو فائدہ پہنچا, انسانیت کو فائدہ پہنچا, ابن آدم کو فائدہ پہنچا, لوگوں کا بھلا ہوا, کبھی انسانوں کی بھلائی کے علاوہ کوئی دوسرا ان کے ذہن میں پہلو نہیں تھا. عیسائی مورخ نے کتاب لکھی انگلش میں دی ہنڈریڈ, 100 دنیا کے وہ معتبر ترین آدمی جنہوں نے انسانیت کی خدمت کی. یہ دنیا کی تاریخ لکھنے والا کوئی اپنا نہیں غیر ہے. آپ یقین نہیں کریں گے, پہلے نمبر پر اگر اس نے کسی کا نام لکھا, حالانکہ مذہباً عیسائی ہے, مذہباً عیسائی ہے, اسلام سے تنفر ہے, اسلام کی دشمنی دل کے اندر بھری ہوئی ہے, لیکن پہلے نمبر پر اگر کسی کا نام لکھا حضرت محمد مصطفیٰ, سب کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لکھا. اپنے نہیں, اپنے ہوتے تو کہتے کہ صاحب اپنے منہ سے آپ تعریف کرنا تو بہت آسان ہے, ہر باپ اپنے بیٹے کی تعریف کرتا ہے. پہلے نمبر پر نام لکھا کس کا؟ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لکھا. پوری دنیا جب سے بنی, کتاب جب لکھی جا رہی ہے, اس پوری تاریخ انسانی میں اگر انسانیت کی خدمت اور انسانیت کا بھلا اور انسانیت کی بہتری اگر اس پوری دنیا میں اگر کسی نے کی ہے, کرنے والوں میں اگر نام نکالا جائے, ایک نمبر پر نام آئے گا ہم سب کے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام. اور پھر ایک کے بعد دو, تین, چار, پانچ, پانچ لوگوں کے بعد, پہلے میں تو سرکار ہے, اس کے بعد صرف چار خانے خالی ہیں. یہ کل ملا کر کتنے ہو گئے؟ چھٹے نمبر پر اگر نام لکھا ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام لکھا, اپنے کسی مذہبی آدمی کا نام نہیں لیا. یہ دنیا کی تاریخ لکھنے والے غیر لکھ رہے ہیں, اگر اس دنیا میں کسی نے انسانیت کی بھلائی کے لیے, دنیا کو, سماج کو اگر حقوق کی بات کی ہے, حقوق کے لیے محنت کی ہے, تو وہ چھٹے نمبر پر نام کس کا لکھا؟ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. اور لکھا دنیا میں اگر محنت کرنے والوں میں نام انصاف کے ساتھ مذہبی عینک لگا کر اپنے پرائے کی تمیز کر کے نہیں, بالکل انصاف کے ساتھ اگر فیصلہ کریں گے تو نمبر کس کا ہے؟ حضرت فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا.
تاریخ میں بھی یہ آدمی اونچا اور اسلام کے اعتبار سے بھی یہ آدمی اتنا اونچا. نبی نے فرما ان کے اندر نبوت کی وہ تمام صلاحیتیں جو ایک نبی میں ہونی چاہیے. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ مقام ہے دنیا میں. اپنے اگر نہ مانتے ہو تو یہ ہمارے مقدر کی بات ہے. کیا جی صاحب جو ہے کہا جائے, غیر تو حضرت عمر کی تعریف کر رہے ہو, غیر ان کو انسانیت کا خادم قرار دے رہے ہو, اور ہم مسلمان جو حضور کے ارشادات اور فرامین کو آنکھوں کا سرما سمجھتے ہیں, حضور کے ان فضائل کے باوجود حضرت عمر کو دین کا باغی قرار دے رہے ہیں, اور یہ سمجھ رہے کہ حضرت عمر نے دین کے اندر اپنی طرف سے اضافہ کیا, اس سے بڑا ظلم اور کیا ہو سکتا ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ ایمان میں کیسے آئے, کیا عجیب تاریخ ہے صاحب. دیکھو دنیا میں بہت سے پیغمبروں نے اللہ سے دعا کی. حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ سے اپنے بیٹے کی ہدایت مانگی. ونادا نوح ربہ, بارہ بارہ اٹھاؤ, حضرت نوح علیہ السلام نے کس سے دعا کی؟ اللہ سے دعا کی, اے اللہ ان ابنی من اہلک, میں تو لوگوں پہ محنت کر رہا ہوں کہ لوگ کلمہ پڑھ لیں, لوگ اللہ کی وحدانیت کو قبول کر لیں, آخرت پر ایمان لے آئے, ان کی زمینوں کا رخ بدلے, ان کی جی ساتھ جو ہے سجدوں کا محور تیری ذات ہو. دنیا کے اوپر تو محنت کر رہا ہوں لیکن میرا اپنا بیٹا ہدایت سے دور ہے, میرا اپنا بیٹا ہدایت سے دور ہے, بیٹا بات ماننے کے لیے تیار نہیں. اللہ سے دعا کی کہ اللہ میرے بیٹے کو ہدایت مل جائے. لیکن قرآن کی تاریخ اور قرآن کے جی صاحب الفاظ گواہ ہیں, حضرت نوح کی دعا کے بعد بھی, حالانکہ کیسے پیغمبر سے 950 سال تک دعوت کی محنت کی, ہم تو 950 گھنٹے کام نہیں کیا, زندگی کے 60-70 سال میں 9 سال کام نہیں کیا, وہ تو 950 سال تک, 9 صدیاں گزر گئی اللہ کا پیغام پہنچاتے ہوئے, لوگوں کی ٹھڈیوں کو ہاتھ لگاتے ہوئے, رات دن محنت کرتے. قرآن میں حضرت نوح علیہ السلام کی دعا ہے, انی دعوت قومی لیلن و نہارن, اے اللہ میں نے قوم کو صبح بھی سمجھایا شام میں بھی سمجھایا, میں نے وقت نہیں دیکھا یہ کام کا ہے نہ دیکھیں گے, یہ آرام کا وقت ہے نہ دیکھیں گے, نہیں, صبح ملے صبح سمجھایا اور شام ملے شام سمجھایا, ہر موقع پر. اتنی محنت کرنے والوں کی کچھ تو رعایت ہونا نہیں ہونا. اگر ہمارے پاس ہمارے بابا کے زمانے میں بولی کرے کون تو بھی کام کرا سمجھو, بابا مر گئے انہیں بھی چلے گیا کہاں کی, سالوں کے بعد ہمارے بالا سفید ہونے کے بعد اگر آیا انہیں آ کے بولا میں تمہارے بابا کے بولی پہ کام کرا سو آدمی ہوں صاحب, بولے تو رو رعایت کرتے نہیں کرتے, ارے پرانا نمکار ابھی ہمارے خاندان کا بول. ایک معمولی انسان اس کی خدمات کو دیکھ کر, اس کی محنتوں کو دیکھ کر, اس کی قربانیوں کو دیکھ کر اس کے اوپر ترس کھاتا ہے, اس کی بات کی لاج رکھتا ہے, وہ جو زبان سے نکالتا ہے اس کو پورا کرنے کی انتھک کوشش کرتا. تصور کرو حضرت نوح علیہ السلام نے 950 سال تک محنت کی, اور وہ بھی صرف اللہ کا پیغام, اللہ کا تعارف, کلمے کی اشاعت, وحدانیت کا اعلان, اس کے علاوہ کوئی کام نہیں, رات دن اوڑھنا بچھونا بنا لیا. بیٹے کی ہدایت کی درخواست کی اللہ سے, ہونا چاہیے رعایت ہونی چاہیے نہیں ہونی چاہیے, لیکن قرآن شاہد ہے حضرت نوح علیہ السلام کی دعا کے باوجود ہدایت بیٹے کو نہیں ملی, ہدایت بیٹے کو نہیں ملی. اللہ نے بتا دیا میری ذات بے نیاز ہے,
تم پوری زندگی بھی کام کرو میرے کو سمجھ میں آئے گا میرا منشا ہوگا میں ہدایت دوں گا میرا منشا نہیں ہوگا تو میں ہدایت نہیں دوں گا اللہ پر کسی کا جبر نہیں اللہ پر کسی کا پاور نہیں اللہ کے اوپر کوئی پریشر نہیں ڈال سکتا اللہ کے اوپر پریشر ڈال کر کوئی فیصلے نہیں کرا سکتا جیسے دنیا میں کراتے اللہ بے نیاز ہے نوح نے دعا کی بیٹے کی ہدایت کے لیے بیٹے کو ہدایت ملی نہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا قصہ قرآن میں مذکور ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے باپ بتوں کی بناوٹ بھی کرتے تھے بیچا بھی کرتے تھے کرتے تھے نہیں کرتے تھے اور پوری تفصیل سے جیسا تین جمعہ آپ نے سنا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے گھر کے میدان میں بھی دعوت کی محنت کی سماج کے میدان میں بھی دعوت کی محنت کی بادشاہ کے محل کے اندر بھی محنت کی تین تین میدانوں میں جیسا دعوت کا کام کیا اور خود باپ کا کیا حال تھا ہدایت کی دولت سے محروم اللہ سے ہدایت مانگی دی انی استغفر لربی میں اپنے رب سے آپ کے لیے استغفار کروں گا کوشش کرتے رہے اللہ سے مانگتے رہے حالانکہ ابراہیم تو کون ہے جن کو قلیل اللہ کہا گیا اللہ نے ان کو تو ایسے ایسے قربانیوں کے گھاٹیوں سے گزارا تصور پہ بھی جی صاحب روٹا کھڑا ہو جاتا اور اللہ نے ان کو اپنے قلیل ہونے کا شرف دیا ایک دعا مانگی تھی کہ یا اللہ میرے باپ کو بھی کیا دے دینا ہدایت دے دینا ہدایت ملی نوح نے بیٹے کی ہدایت مانگی ہدایت نہیں ملی ابراہیم نے باپ کی ہدایت کے لیے جھولی پھیلائی ہدایت نہیں ملی اور تو اور سردار انبیاء سوالات پیغمبروں کے سردار صاحب ہم سب کے نبی اور آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو طالب جب تک یہ رہے مکے میں کوئی آدمی ایسا نہیں تھا جو نبی کو آنکھ پہ آنکھ ڈال کر ڈرا سکے حضرت ابو طالب کے جی صاحب رعب و داب کی وجہ سے جب آخری موقع آیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جا کر اپنے چچا سے کہہ رہے ہیں اے چچا ایک مرتبہ میرے کان میں کلمہ پڑھ لو یہ ہدایت والا کلمہ ہے کل میں اللہ کے جناب میں آپ کے ایمان کی گواہی دوں گا لیکن نبی دعوت دے رہے ہیں محنت کر رہے ہیں چچا کے قریب بیٹھ کر بول رہے ہیں کیسی اندر سے تڑپ ہوگی پیغمبر کی لیکن کیا ہدایت ملی قرآن کی آیت اتری انک لا تہدی من احببتا اے ہمارے حبیب آپ جس کو چاہے ہدایت نہیں دے سکتے ہدایت اللہ دینے والا نوح نے دعا مانگی ہدایت کی بیٹے کے لیے دعا قبول نہیں ابراہیم نے باپ کی ہدایت کے لیے دعا مانگی دعا قبول نہیں خود پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا مانگی اپنے چچا کی ہدایت کے لیے دعا قبول نہیں لیکن یہی پیغمبر جب دعا کر رہے ہیں کعبے کی دیوار کے سائے میں بیٹھ کر اے اللہ اسلام کی تقویت کے لیے عمر کی ضرورت ہے کیا کر رہے ہیں اسلام کی تقویت کے لیے عمر کی ضرورت ہے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے رات میں دعا کی صبح میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کلمہ پڑھ رہے ہیں نبی نے ادھر دعا کی ادھر اللہ نے ہدایت کی توفیق عطا فرما دی اور بتا دیا اللہ جب دعا قبول کرنا چاہے اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے مرضی اور منشا کے موافق قبول کر لیتے ہیں تمہارا میرا کوئی جیسا اثر اور رعب اللہ پہ نہیں پڑتا ساری دنیا کو اسلام کی ضرورت اور اسلام کو عمر کی ضرورت تھی کتنا اونچا مقام تھا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے جانے کے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ 2 سال کچھ دن ذمہ دار خلیفہ رہے اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو ذمہ دار بنایا گیا 10 سال سے زیادہ کا عرصہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ایسی خلافت کا دور دے صاحب حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا رہا کہ جی صاحب اسلام ایران اور روم سب کو جی صاحب جو ہے پار کر گیا اس لیے ایرانیوں کو حضور اکرم حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے بڑی دشمنی تھی
کیونکہ ان کا علاقہ فتح ہوا کرنے والے کون تھے؟ حضرت عمر رضی اللہ. ایک بات چلتے چلتے ذہن میں آگے آپ کو بتا دوں, جب شروع شروع میں ایمان قبول کیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, تب تک مسلمان حرم میں نماز بھی نہیں پڑھتے تھے. ارقم ایک صحابی ہے, ان کے گھر کے اندر صاحب حضرات صحابہ جمع ہو کر پیغمبر کی بات بھی وہ گھر میں ہوتی تھی اور جی صاحب جو ہے گفتگو بھی وہیں ہوتی, نماز بھی وہیں ہوتی. جس دن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کلمہ پڑھے ہیں, نماز کا وقت ہوا, اسی گھر کے اندر ایمان قبول کرے. صفا پہاڑی کے بالکل پیچھے ہے دروازہ, جو حضرت ارقم کا گھر تھا اب وہ ایک دروازہ لگا دیا گیا جالی کا. اذان ہونے لگی تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرما کر رکو, کیا کر رہے ہیں؟ نماز کے لیے اذان دے رہے ہیں. کیوں بھائی یہاں نماز کیوں؟ اللہ کا گھر تو وہاں ہے, اللہ کا گھر تو وہاں ہے. ایمان لا کے ابھی 10-15 منٹ کا وقفہ نہیں ہوا, حضرت عمر نے فرمایا عمر ایمان لائے اور چھپ چھپ کر نماز پڑھے. ہے تو عمر فرمایا چلو دیکھتے ہیں کون روکتا ہے. حضرت عمر ایمان قبول کر کے جیسا پلٹے ہیں, عمر آگے ہیں پیغمبر پیچھے ہیں, ان کے پیچھے صحابہ, کعبے میں جا رہے کعبۃ اللہ کی طرف, سر حسین کی طرف, اور کعبے کے قریب میں پہنچ کر کہا اذان دو, چھت پہ کھڑے ہو کے اذان دو. کون روکنے والا؟ میں عمر کھڑا ہوا ہوں. ابو جہل جیسے جیسا بدخماش قسم کے لوگ دیکھتے رہ گئے کہ حضرت عمر کھڑے ہوئے ہیں اور عزا ہو رہی ہے, اور کوئی جیسا مکے کا سردار ہمت نہیں کر پا رہا کہ جیسا عزا روکے. کعبے کا دروازہ کھلایا حضرت عمر نے, عزا دلوائی حضرت عمر نے, اور فرما نماز یہاں پڑھیں گے. اس وقت تک حرم میں نماز نہیں پڑھ سکتے تھے, کوئی جماعت کے ساتھ نماز ہوئی, حرم میں اذان ہوئی حضرت عمر کی وجہ سے. حرم میں نماز جماعت کے ساتھ پڑھی گئی حضرت عمر کی وجہ سے. اور کیا مقدر ہے صاحب, اسلامی تاریخ پڑھیے, ہمارا ذوق تو ناولوں اور سیریلوں سے ایسا بھرا پڑا ہے, اللہ معاف کرے, کہتے ہیں تو کڑوا دکھتا ہے. مردوں کو ناولوں اور افسانوں کا چسکا ہے اور عورتوں کو سیرتوں کا چسکا ہے. اس کے علاوہ صحابہ کی سیرت اور صحابیات کی سیرت کا کسی کو ذوق نہیں ہے, نہ مردوں میں صحابہ کی سیرت سننے اور پڑھنے کا شوق, نہ عورتوں میں صحابیات کے جیسا تذکرے کا شوق. ان کو تو 24 گھنٹے سیرتوں کے پورے وقت معلوم ہے, ہفتے میں کون سے دن کب کیا آتا, کون سی خست چل رہی ہے, آگے کیا ہونے والا ہے. آپ پوچھئے 4 مہینے پہلے سے سیریل چل رہا ہے اور ہر ہفتہ برابر آ رہا ہے, 36 سیریل ہو گئے تو پوروں کا بولیں گے آپ کو بٹھا کر. کیا معلوم ہوا؟ قوت حافظہ ہے. کیا جی اتنا سمجھ میں آیا نا؟ یعنی جیسا مائنڈ کیپیسٹی ہے, جب مائنڈ کیپیسٹی آپ کے پاس ہے تو پھر کیا جس کو 36 سیریلوں کے جیسا جو ہے تفصیلات یاد ہو سکتے, اس کو 10 سورے یاد کرنا مشکل ہے؟ ہم کہیں تو کڑوا لگتا ہے صاحب, جب بات ہضم نہیں ہوتی وہ کہتے ہیں کہ صاحب یہ بولنے کی کیا ضرورت ہے. جس کو سیریل پورے ازبر یاد ہو اور نیکسٹ کیا آپشن آ سکتا ہے وہ جیسا اندازہ کر کے بول سکتے ہو, تو اس کو 10 سورے یاد کرنا مشکل ہے, سورہ یاسین یاد کرنا مشکل ہے, صحابیات کے نام یاد کرنا مشکل ہے, حضور کے بیٹیوں کے نام یاد کرنا مشکل ہے, حضرت صحابہ کے جی صاحب جو ہے زندگی کے موٹے موٹے حالات یاد کرنا مشکل ہے. یہ عمر میں کہاں ہوتا؟ یہ عمر میں جب وہ سیریل یاد ہو سکتا تو پھر یہ عمر میں قرآن کیوں یاد نہیں ہو سکتا, جبکہ قرآن کے تعلق سے قرآن نے کہہ دیا وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ, ہم نے قرآن کو آسان کر دیا ہے. اللہ کے اعلان کے بعد کیسے یاد نہیں ہوگا؟ دل میں ذوق ہو
مزاج میں تڑپ اور طلب ہو تو نہ فریاد کرے گا. صحابیات کے اور صحابوں کے حالات پڑھو, کیا مزہ آئے گا. تو حرم میں اذان ہوئی, حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ جی صاحب کلمہ پڑھنے, ابھی کچھ وقت بھی نہیں گزرا, اور حرم میں جماعت کے ساتھ نماز ہوئی, تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی گویا کہ حرم فتح ہوا مکہ نے, مکہ تو سرکار کے سن 8 ہجری میں پورا شہر فتح ہوا, یہاں کعبے کی چھت پہ اذان دینا اور یہاں نماز پڑھنا, گویا کہ یہ کیا ہے, حرم کی فتح ہے. یہ حرم فتح ہوا, کعبے کا دروازہ کھلا, عمر کے کلمہ پڑھنے سے, عمر کے جی صاحب ایمان لانے سے. دیکھو مقدر کیسے ہوتے ہیں جی صاحب, یہی عمر ہے, یہی عمر دنیا حضور کے دنیا سے پردہ فرمانے کے بعد اپنے دور خلافت کے اندر بیت المقدس جو مسلمانوں کا قبلہ اول رہا اور تمام انبیاء کا پہلا قبلہ رہا, اور اللہ نے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کے سفر سے وہاں سے آسمان کو اٹھایا, بیت المقدس بھی فتح ہوا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت پر. ان کے قسمت اور مقدر میں ایک طرف اس نصار حرم کا دروازہ کھلوانا تھا اور حرم کا فتح کرنا تھا, ادھر بیت المقدس کو بھی فتح اللہ نے ان کے مقدر میں لکھا. کیا نرالا انداز حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا, انجیل اور تورات میں لکھا ہوا تھا. پادریوں نے اپنے بعد آنے والے لوگوں کو کہا تھا جس وقت میں یہاں جنگ ہو اور اس جنگ کا سپہ سالار پیدل چلتے ہوئے آ رہا ہو اور اس کے ہاتھ میں چپل ہو ٹوٹا ہوا اور اس کا نوکر جی صاحب سواری پہ سوار ہو, سمجھ جانا یہ اس کے قسمت میں اللہ نے بیت المقدس کی فتح لکھی. ایسا آدمی آئے گا تو لڑنا نہیں, کنجیاں اٹھا کے اس کے حوالے کر دینا. حضرت عمر کا دور خلافت آیا, بیت المقدس کے اوپر جی صاحب جو ہے مسلمانوں نے فتح کرنے کے لیے قدم آگے بڑھائے, تو جی صاحب کئی دن تک محاصرہ رہا. وہاں کے پادریوں نے لکھا تمہارا سپہ سالار اگر مسلمانوں کا آئے گا تو ہم بغیر لڑے دیں گے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ مدینے میں تھے, جب یہ اطلاع ملی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرما کہ چلو, مسجد نبوی سے اٹھے اور اسی حالت میں جانے لگے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ زندہ تھی, فرما عمر سے کہو کپڑے بدل لے, عمر سے کہو, کیونکہ حضرت عمر جو کپڑا استعمال کرتے تھے 17-17 پیون کا کپڑا تھا. جو آدمی چاہتا تو اپنا گھر بھر لے سکتا تھا, لیکن پیون کے کپڑے پہن کر دین کی خدمت, انسانیت کی خدمت کی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ. اس لیے خیر نے بھی لکھا کہ ایسا اونچا مقام کسی کو نہیں ہے. کپڑے بدل لیے کیونکہ ماں کا حکم تھا. حضرت عائشہ مسلمانوں کی ماں ہے, نبی کی گھر والی کیا ہوتی ہے, ماں ہوتی ہے ماں. حکم تھا حضرت عائشہ کہ عمر سے کہو کہ کپڑے بدل لے. گھر گئے, کپڑے بدل لیا, بدل کے پھر مسجد میں آئے, حکم کی تعمیل ہو گئی, حکم کی تعمیل ہو گئی. اس کے بعد پھر حضرت عائشہ کے پاس جا کر کہا کہ جو حضرت عائشہ سے کہو میں جو کپڑے بدل لیا ہوں اس میں پسینہ جذب نہیں ہوتا, میرے جو پرانے کپڑے اس میں پسینہ اچھا جذب کرتا, میرے کو تو سفر ہے, اس لیے اگر امی جان اجازت دے دیں تو میں یہ کپڑے حکم میں بدل تو دیا ہوں, میں پرانے کپڑے پہن لیتا ہوں. کیا حکم کی تعمیل کا مزاج تھا صاحب. نبی نہیں, نبی کی گھر والی کا حکم بھی نہیں تلا رہے ہیں, اور آج ہم ایسے ظالم ہیں نبی کے حکم کو. جس کے دل میں نبی کی گھر والی کی عظمت ہوگی کیا وہ نبی کا حکم ذبح کرے گا. 24 گھنٹوں کی زندگی اٹھا کے دیکھو ہماری, کس کیا منہ ہے ہمارے کو بولنے کے لیے. حضرت عائشہ نے کہا کپڑے بدلو عمر, عمر جیسا وقت کا خلیفہ بے صاحب, جن کے سلسلے میں نبی نے فرما میرے بعد اگر نبی ہوتا تو عمر ہوتا, کپڑے بدل لیے بلا چونو چرا. حکم کی تعمیل کے بعد کہا مجان یہ کپڑے سفر میں جا رہا ہوں, ججی صاحب پسینہ جذب نہیں کرتا, حکم ہو تو میں پرانا پہن لوں. ہے تائشہ نے فرما کہ ٹھیک ہے. وہی 17 پیون والا اپنا جھبا پہنا, گھوڑا منگوایا اسلم سے, کہا اسلم چلو, اکیلے دونوں چل رہے, حضرت عمر غلام اسلم, بس
خود چلے گھوڑے پہ سوار ہوئے, اسلم سامنے لگام پکڑ کے دوڑتا جاتا, حضرت عمر اوپر. ایک کلومیٹر گئے, صرف ایک کلومیٹر جانے کے بعد کہا اسلم گھوڑا رکو. اسلم کہتے ہیں کہ میں نے یہ سمجھا کہ آپ کو تقاضے حاجت ہوگی, ضرورت کا تقاضا ہوگا, اس لیے روکا ہوگا. میں نے گھوڑا روک دیا, اترے, فرما تم چڑھو. نوکر غلام پیر پکڑ لیا, کہا کہ حضرت یہ مجھ سے نہیں ہو سکتا. فرمایا بیٹھتے ہو کہ نہیں بیٹھتے ہو؟ حضرت عمر کا رعب دب, بلا چنو چلا وہ چڑھ گئے. ایک کلومیٹر تک خود پیدل لے کر چلے ہیں, غلام اوپر ہے, حضرت عمر نیچے. پھر دوسرا کلومیٹر آیا, رکایا, غلام کو نیچے اتارا, خود بیٹھے, پھر ایک کلومیٹر چلے. برابر انصاف. مخدر کی آوری دیکھیے, جب بیت المقدس کے قریب پہنچے ہیں, غلام کے بیٹھنے کی باری ہے, حضرت عمر کی چلنے کی باری ہے. اور ادھر عیسائیوں کو, پادریوں کو معلوم ہوا کہ مسلمانوں کا سپہ سالار اور امیر آ رہا ہے, دروازہ کھول کر انجیل اور تورات لے کے بیٹھ گئے. دیکھے ہماری مذہبی کتابوں میں جو نشانیاں, وہی نشانی ہے, اگر ہے تو سینے اسیدہ آنے دیں گے, اور اگر یہ نشانیاں نہیں تو وہی اڑا دیں گے, اس کو اندر بھی آنے دیں گے. یہ کتابیں لے کے بیٹھے ہیں, اور وہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ دروازے پہ پہنچے. ان کے چلنے کی باری ہے, غلام کے بیٹھنے کی باری ہے. تاریخ اٹھا کے دیکھو, غلام پیر پکڑ کے زار و قطار رونے لگا اور کہنے لگے اسلم کے امیر المؤمنین, یہ موقع وہ ہے, ساری دنیا کیا کہے گی, یہ کیسا نالائق غلام ہے, اور آپ کو کہے گی کہ کیسا امیر ہے, نوکر کو اوپر بٹھا کے نیچے آتا ہے, لوگ آپ کے تالے میں تبصرہ کریں گے. حضرت عمر نے فرمایا, دنیا کچھ کہتی ہو مجھے اس کی کوئی پرواہ کی بات نہیں, اللہ کی نظر میں عمر کا انصاف انصاف ہے. ذمہ داری اس کا نام ہے. جب غلام کی آجزی ان کے ساری کے بعد غلام اوپر بیٹھ گیا, جب چلنے لگے تو پیر اٹھایا, چپل کے جو پٹی ہوتی ہے چمڑے کی وہ ٹوٹ گئی. مخدر کی آواری دیکھی, تو جو چپل کی پٹی ٹوٹی اس کو بائیں ہاتھ میں چپل اٹھا لیا. ایک پیر میں چپل ہے, ایک پیر رنگا ہے, ٹوٹی ہوئی جی صاحب پٹی کا چپل ہاتھ میں ہے, یہ ہاتھ میں جی صاحب گھوڑے کی لگام ہے, پیٹ پہ حضرت اسلم بیٹھے ہوئے ہیں, اس شان کے ساتھ سترہ جی صاحب پیون کا جھبا ہے, ہاتھ میں ٹوٹا ہوا چپل ہے, اور ایک ہاتھ میں جی صاحب لگام لے کر حضرت عمر بیت المقدس کے دروازے میں جا رہے ہیں, اور ادھر کتاب کھول کے پڑھنے والے پڑھ رہے ہیں. تورات میں لکھا ہے کہ جب بیت المقدس کو فتح کرنے والا آئے گا, اس کے بائیں ہاتھ میں چپل ہوگا اور وہ ٹوٹا ہوا ہوگا, اور سیدھے ہاتھ میں لگام ہوگی, اس کا نوکر اوپر بیٹھا ہوا ہوگا, اور وہ اس شان سے آئے گا کہ اس کے جھبے کے اوپر پیون لگے ہوئے ہوں گے. دیکھ کر بحث کرنے لگے, ایک کہتا ہے گھوڑے پہ بیٹھا ہوا امیر ہے, دوسرا کہتا ہے کہ نہیں ہو سکتا, نیچے چلنے والا امیر ہے. قریب پہنچ رہے ہیں, ایک کے ایک دیکھ رہا ہے, اور جب کتاب کی عبارتیں برابر پوری آ گئی, دوڑ کے پہنچا اور ہاتھ میں چابیاں رکھ دی اور کہہ دیا کہ ہماری کتاب میں جو بات لکھی تھی 100% ہم نے تمہارے اندر مکمل پائی. یہ وہ ہے جو 100,000 مربع میل کا امیر تھا, جس کے اندر شان, جس کے اندر کبر, جس کے اندر غرور, جس کے اندر گھمنڈ نام کی چیز نہیں تھی. آج ذرا مسجد کی صدارت مل جائے, پھر دیکھنا کیسا گھمنڈ ہے لوگوں کو. ارے ہمارا تم نے خدمت کرنا سیکھا کہاں؟ ہمارے مزاجوں میں تو گھڑو یہ سب غرور اور گھمنڈ رگ رگ میں پیوستہ ہے. دیکھ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہ کس طریقے سے 100,000 مربع میل سے زیادہ کا خلیفہ ہے, نہ گھمنڈ ہے, نہ اکڑ ہے, نہ تکبر ہے, نہ جی صاحب ظلم ہے. غلام کو اوپر بٹھا کر ٹوٹے ہوئے چپل کو ہاتھ میں لے کر مسجد کو فتح کر رہا. جب آدمی کے اندر یہ توازن آتی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ صرف مسجد نہیں, بیت المقدس جو 125,000 پیغمبروں کا قبلہ رہا, قبلے کی کنجیاں ان کے حوالے کر دیا. تم تو لڑکے مسجد کی صدارت لیتے ہو. آدمی اپنے اندر پہلے حوصلہ پیدا کرے,
اپنے اندر وہ کیپیسٹی پیدا کرے, اپنے اندر وہ قابلیت پیدا کرے, پھر دنیا خود بخود تمہارے قدموں میں لا کر ڈالے گی. یہ تم ذمہ داری سنبھالنے کے لائق ہو. مانگنے کی ضرورت نہیں ہے, یہ بھیک مانگ کے لینا تو جی صاحب دوسروں کا کام ہے. جس کے دل کے اندر خوف خدا ہوتا ہے اللہ خود پہنچاتے ہیں اس میں, اس کے قدموں میں. حرم پہنچایا حضرت عمر کے ہاتھوں اور بیت المقدس بھی فتح کیا حضرت عمر رضی اللہ تعالی. تو میں بتا رہا تھا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ادھر دعا کی, دوسرے دن کلمہ پڑھا. ایسی عظیم شخصیت, عمر کے 63 سال گزر گئے. کتنے سال ہو گئے عمر کے؟ 63 سال. 63 سال میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ دو دعائیں کی. یہاں سے گفتگو بہت غور سے سنیے, وہ سونے والوں کو بھی اٹھاؤ. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کتنے کام کے؟ دو دعائیں کی. ایک دعا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مدینے میں جنگل میں نیچے لیٹے ہوئے, سر کے نیچے پتھر کے اوپر سر رکھ کے لیٹے ہوئے ہیں اور اللہ سے دعا کر رہے ہیں. کیا دعا کر رہے ہیں؟ اے اللہ میں بوڑھا ہو گیا, میں عمر کی 63 سال کے حساب گزار رہا ہوں, میں بوڑھا ہو گیا, اب میں ذمہ داری نبھا نہیں سکتا. اے اللہ مجھے اپنے پاس بلا لے اور اپنے نبی کا قرب دے دے, نبی سے ملنے کا موقع مل جائے گا, مجھے اپنے پاس بلا لے. کون دعا کر رہا؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالی. آپ بولیے کبھی ہم نے بھی ایسی دعا کی؟ بلکہ ہم تو جو جیسا ملا ہوندے چتے کاما کر کو بچنے کی فکر کریں گے. آئیے وہ ختم کئی کے موت کے بات آ رہے. کیا ہے؟ کبھی موت کا تذکرہ آیا اور آئے گا کیسا؟ ہم نے وہاں کی تیاری کی تب نہ, ہم نے تو یہاں کی تیاری کی. اوپر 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 ہم نے یہاں کی تیاری کی. اینٹ پہ اینٹ لگاتے جاؤ, اینٹ پہ اینٹ لگاتے جاؤ, اس کی فکر ہم نے کی. تو دل ہمارا کہاں اٹکا ہوا؟ یہاں اٹکا ہوا. کبھی ہم نے دعا کی؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ چونکہ جب بھی کام کیا آخرت کو سامنے رکھ کے کام کیا. اور مومن کی پہچان ہے یہ, ایمان والے کی شان ہے یہ, اور نبی کے غلام کی جی صاحب جو ہے شان ہے یہ کہ وہ ہر کام آخرت کو سامنے رکھ کے کرے. کوئی دیکھے نہ دیکھے وہ تو دیکھ رہا. دعا کیا ہے اللہ میں بوڑھا ہو گیا, اب یہ ذمہ داری مجھ سے جی صاحب نہیں نبھی جاتی, دے نبی سے ملنے کا موقع دے دے, مجھے اپنے پاس بلا دے. ایک دعا یہ کی. دوسری دعا اس سے بھی بڑی عجیب کی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دعا کرتے تھے, اللہم ارزقنی شہادت فی سبیلی. اے اللہ تیرے راستے میں مجھے شہادت دے. کون سی موت ہونا؟ ایڑیاں رگڑنے والی نہیں. تو کہ ایسا بہادر آدمی ابو جہل جیسے کہ پتے پانی ہو گئے, جی صاحب اذان کعبے کے اوپر اذان ہو رہی ہے, حرم میں نماز ہو رہی ہے, ابو جہل جیسا آدمی تلپیاں کھا رہا کچھ نہیں کر سک رہا, تو حضرت عمر کا روب اور بہادری اور شجاعت کا کیا حال تھا؟ کیا فرما رہے؟ اے اللہ تیرے راستے میں شہادت ہو. شہادت کس کو کہتے ہیں؟ اگلے جمعہ ہم بولیں گے, اب نہیں, وہ موضوع نہیں, بدل جاتی گفتگو. اللہ کی نسبت پہ جان دے دینا, بس اتنی موٹی بات سمجھو, تیرے راستے میں میری جان چلی جائے, اس کو شہادت کہتے ہیں. اے اللہ تیرے راستے میں شہادت ہونا. شہادت گہے الفت میں قدم رکھا. اور آگے فرمایا موت تو شہادت کی ہو لیکن نبی کا پڑوس بھی نہ چھوٹے. وجعل موتی فی بلد رسولک. اے اللہ آپ کے حبیب کے جو شہر ہے شہر ہی میں میری موت ہونا. شہادت بھی ملے تو مدینے میں, مدینے سے باہر نہیں.
مدینے میں کون جنگ کرے بھائی, مدینے میں کون لڑائی کرے؟ مدینے میں تو سب حضرت عمر کے عاشقوں کا ہجوم ہے, حضرت عمر پر جیسا پلکیں بچھانے والے لوگ ہیں, حضرت عمر کو اپنا سرپرست سمجھتے ہیں, کون حضرت عمر کے اوپر ہاتھ اٹھائے گا؟ ابو جہل نے اٹھا سکا تو کون, کس کی ماں نے جنا حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے اوپر ہاتھ اٹھائے؟ دعا بھی بڑی عجیب. اور جب آدمی ہے, بات یاد رکھو, اندر سے دعا کرتا ہے نا, ہم دعا پڑھتے ہیں یہاں سے نہیں کرتے, فرق ہے دونوں میں. دعا یہاں سے کی جاتی ہے, یہاں سے صرف پڑھی جاتی ہے. ہم یہاں سے پڑھنا تو سیکھیے, یہاں سے کرنا نہیں سیکھے, اس لیے ہمارے مسائل جیسے کہ ویسے ہی. ہم نے دعا پڑھنا سیکھا, دعا کرنا نہیں سیکھا. دعا تو کرنا کسی اللہ والے کی صحبت میں بیٹھ کے سیکھا جاتا ہے, دعا کیسے کیا جاتا ہے. ہم تو اللہ والوں کے دشمن ہیں, ہم تو کہاں نصیب ہو سلیقہ, جو اللہ والا دکھا اس کی ٹانگ کھینچو. ہمارا مقدر تو ایسا ہے. ابھی حدیث میں نے پڑھا, پیغمبر نے ارشاد فرما, جب اللہ تعالیٰ کسی کا برا وقت لاتا ہے, جب اللہ تعالیٰ کسی کا برا وقت لاتا ہے تو اس کو اللہ والوں کے پیچھے لگا دیتا ہے. تو تم ان کی غیبتیں کرتے پھرو, ان کی چغلیاں کرتے پھرو. کسی کا برا وقت آتا ہے تو اللہ یہ سب اپنے لوگوں کے پیچھے لگاتا ہے, اس کا مقدر خراب کرنا اللہ کے ہاں طے ہو جاتا ہے. ہم تو بڑے مزے سے ہیں, ہم سمجھ رہے ہیں کہ بہت اونچا کام کر رہے ہیں. کبھی آنکھ بند ہونے کے بعد کی زندگی کا بھی تصور کر. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ دعا کر رہے, اے اللہ شہادت کی موت ہونا اور پھر تیرے حبیب کے شہر میں. جب دعا اندر سے ہوتی ہے نا تو اللہ تعالی کیا لکھا, لکھا حدیث میں ہے, لا يرد القضاء الا الدعاء, تقدیر کے, قسمت کے فیصلے کو اگر بدلنے کی کیپاسٹی کسی کے اندر اللہ نے رکھی, تقدیر کہتے ہیں اللہ کا فیصلہ. سپریم کورٹ جو ججمنٹ دے دے اس کے بعد دنیا کی کوئی عدالت فیصلہ نہیں کر سکتی. کیا صاحب کر سکتی؟ کیونکہ ہائی اتھارٹی اگر کسی کو حاصل ہے تو وہ کورٹ کو حاصل, اس کے بعد کوئی کورٹ نہیں. اللہ کے فیصلے کے بعد دنیا میں کسی کو فیصلہ کرنے کا اختیار نہیں. اس کو بولتے ہیں قسمت, اس کو بولتے ہیں تقدیر, اس کو بولتے ہیں نصیبہ. لیکن سرکار کیا فرما رہے, غور سے سنو. سرکار جو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرما, لا يرد القضاء الا الدعاء, نصیبے کو بدلنے کی کیپاسٹی, قسمت کے فیصلے کو بدلنے کی کیپاسٹی اگر اللہ نے کسی میں رکھی ہے تو وہ دعا میں رکھی. سرہند کے علاقے میں مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ, اللہ نے اتنا کام لیا تصور نہیں کر سکتے ہم. وہ علاقہ جو سکھوں کا علاقہ پورا, سرہند کا علاقہ, جس زمانے میں مسلمانوں کے کلمے کے لالے پڑے ہوئے تھے, اللہ نے جو ہے مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ کو کھڑا کیا اور ان کے ذریعے سے اسلام کی حفاظت فرمائی. ان کے دو بیٹے تھے, دو بیٹے ایک استاد کے پاس سبق پڑھتے تھے, ان کا نام تھا علامہ طاہر. بیٹوں کو پڑھاتے تھے استاد. ایک دن حضرت نے بیٹوں کے استاد کے اوپر غور کیا. یہ روحانیت مضبوط ہوتی ہے تو باتیں سمجھ میں آتی ہیں. روحانیت سے دیکھا کہ استاد کے پیشانی پہ لکھا ہوا ہے طاہر الدین شقی. کیا لکھا ہے؟ طاہر الدین شقی, یعنی ان کا نصیبہ خراب ہے, بے کلمے کے دنیا سے جائے گا. بڑے پریشان ہوئے, میرے بچوں کا استاد ہی ہے. تو ہم تو بچوں کا استاد رہا تو چپل سے مارتے, کیا بلا رہے ہمارے بچوں کو. اسی واسطے اولاد کو علم نہیں آ رہا, لکھ کے رکھو میری بات, پاگل سمجھو تم. اولاد کو جو علم نہیں آ رہا نا, اس واسطے نہیں آ رہا کہ ہم اولاد کے استاد کی عزت نہیں کرتے. خود اپنے استاد کی عزت نہیں کرتے تو اولاد کے پڑھانے والے کون عزت کریں گا جی. دور ایسا
جس استاد سے پڑھو اسی کو سوراخ مارو، جس نے تم کو پڑھنا سکھایا اسی کے کندھے کٹ کرو. یہ تو وہ دور ہے. اور اللہ نے جن کو قبولیت سے نوازا وہ اپنے استاد تو استاد، اپنے اولاد کے استاد کی بھی عزت کرتے تھے. مجید الفسانی رحمت اللہ نے دیکھا کہ میرے بچوں کے استاد ہیں لیکن ان کا نصیبہ خراب ہے. اپنے بچوں سے کہا کہ بچے تم تو پڑھ رہے ہو اپنے استاد کے پاس، لیکن میری روحانیت کہہ رہی ہے کہ تمہارے استاد کا حساب نصیبہ خراب ہے. تو بیٹوں نے کہا کہ ابا جان آپ دعا کر دیجئے، ہمارے استاد ہیں، ہمارے کو لکھنا بولنا زندگی کا سلیقہ سکھا رہے ہیں، ہم کچھ نہیں دے تو کم سے کم اللہ سے دعا تو کر سکتے ہیں. کون بول رہی ہے؟ اولاد بول رہی، بیٹے بول رہے. مجد الفسانی رحمت اللہ علیہ کو باپ سے ہو رہا ہے بجن آپ دعا کر دیجئے، اللہ تعالیٰ ان کا مقدر سنوار دے. اور نبی کا وہ فرمان ہے نصیبے کے فیصلوں کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ بدلتا ہے. کس سے؟ تاریخ اٹھا کے دیکھ سر ہند کی. مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ نے جن کے حق میں لکھ دیا گیا تھا طاہر الدین شقی، مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ نے دعا کی اور اتنی دعا کی اللہ سے، اتنی دعا کی. حضرت فرماتے ہیں چند دنوں کے بعد میں نے اسی کی پیشانی پہ دیکھا، جس پیشانی پہ شقی میں نے پڑھا اسی پیشانی پہ میں نے سعید بھی پڑھا. سعید کے معنی نیک بخت، خوش نصیب. پہلے پیشانی پہ لکھا ہوا تھا شقی، اب دعا کی برکت سے اللہ نے شقی کو کس میں بدلا؟ سعید میں بدلا. دعا میں وہ تاثیر ہے، لیکن دعا کہاں سے کی جاتی ہے؟ یہاں سے. ہم نے تو ہاتھ ادھر منہ ادھر، یہ دعا ہمارا ہے، بے سلیقہ ہے دعا کا. نہ تڑپ اللہ کی طرف، نہ رجوع اللہ کی طرف. یہ الفاظ میں وزن کیسے آئے؟ جس وقت میں صلیبی جنگ چل رہی تھی، حجاجی صاحب جو ہے صلاح الدین ایوبی، جو اسلامی تاریخ کا سب سے بڑا جنرل گزرا صلاح الدین ایوبی، ایک جگہ علاقے کو جی صاحب جو ہے مسلمان گھیرے ہوئے تھے. معلوم یہ ہوا کہ جی صاحب جو ہے دشمنوں کا تازہ دم لشکر سمندر کے راستے سے فوجی بیڑا آ رہا. مسلمانوں کی تعداد گنتی کی، صلاح الدین ایوبی پریشان ہو گئے کہ مسلمان پہلے ہی تعداد میں کم ہے، اب یہ زائد فوج دشمنوں کی آئے گی تو مسلمان تو پس جائیں گے. کنار سمجھ میں نہیں آ صلاح الدین ایوبی کو. کہتے ہیں صلاح الدین مسجد بیت المقدس میں گیا، مصلی بچھا، پوری رات دعا میں گزرا، پوری رات. جو کام نہ تیر کرے ہیں نہ تلوار کرے ہیں وہ اثر کس میں ہے؟ تو بول یہاں سے نکلتے ہیں تو اس میں اثر ہے. پوری رات، اور صبح میں فجر کے بعد مسجد سے باہر نکلے تو سامنے ایک اللہ والے سے ملاقات ہوئی، تو کہا چلو ان سے دعا کرا لے. آگے بڑھ کر صلاح الدین ایوبی نے کہا کہ دعا کر دیجئے کہ مسلمانوں کو شکست نہ ہو. کہنے لگے مسکرا کر، تیری رات کی دعا کی برکت سے اللہ نے اس کو بیچ سمندر میں غرق کر دیا، وہ کہاں آ سکتا ہے؟ یہ اثر ہے دعا، یہ اثر ہے دعا میں. کبھی ہم تڑپ کے اپنی اولاد کو نہیں کرتے، جنے سو اولاد کو تو دین کے لیے، اسلام کے لیے ہمارا ایک پیسہ لے گا کئی کو کریں گے. اپنی اولاد کے واسطے کبھی دعا نہیں کرتے. اللہ نے دعا میں یہ تاثیر رکھی، جب اندر سے نکلتی اللہ لاج رکھتا. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کیا کیا؟ دعا کی، آئے اللہ شہادت ہونا اور پھر تیرے حبیب کے شہر میں ہونا. اللہ اکبر، اللہ نے دونوں دعائیں قبول کر لی، دونوں دعائیں. اور میں نے شروع میں بتایا ایران چونکہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فتح کیا تھا، اس لیے ایرانیوں کو بہت دشمنی تھی حضرت عمر سے. وہ بھی بظاہر مسلمان بن کے مسجد میں آتے، نماز پڑھتے، سب کچھ کرتے، لیکن اندر سے دل خار بھرا ہوا تھا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دن فجر کی نماز پڑھنے کے لیے، تاریخ تھی 27 ذی الحج، کی کون سی تاریخ تھی؟ 27 محرم کی تاریخ سے دو دن پہلے، تین دن پہلے،
نماز کے لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ مصلی پہ کھڑے ہو گئے, اقامت پڑھی گئی, آپ کے پیچھے کھڑا, تین دن سے زہر میں بجھا کر خنجر اندر رکھ کے لا رہا تھا. مسجد میں ایسے خماش کے لوگ بھی آتے ہیں من صاحب, یہ مت سمجھو. صف میں کھڑے ہونے والے کبھی ایسی خماش کے بھی لوگ ہوتے ہیں جن کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اللہ کے گھر کے اندر افراتفری ہو. ایک زمانے میں خیر کرتے تھے یہ کام, آج ہم غلام محمد صلی اللہ علیہ وسلم مسجدوں کے اندر پگڑیاں اچھالنا, مسجدوں کے اندر خون خرابہ کرنا, مسجدوں کے اندر جیسا مار دھاڑ کرنا, یہ ہماری پہچان بن گئی ہے. شرم سے مرنا مسلمان, کیا بنیں گے خیروں کو جا کر ہم جو نبی کا غلام مسجد کے اندر خدا کے گھر کے اندر احترام برقرار نہیں رہ سکتا, وہ باہر کی زندگی میں کیا برقرار رکھے گا؟ جس کو اللہ کے گھر کا ادب نہیں ہے وہ باہر کے گھر کے اندر یہ سب کیسے اخلاق سے پیش آئے گا؟ کچھ تو خیال ہو مسلمانوں کو. اور پھر بولتے ہیں صاحب شرم گنتے, آپ نہیں گنو تو کیا کرو؟ اتنی بے حسی ہمارے اوپر طاری ہو گئی, غیر تھوک رہی, مسلمان مسجد میں لڑتا ہے, غیر کو دیکھو یہ سب مذہبی مندر کے سامنے جاتا ہے تو چپل اتار کے جاتا. ارے مسلمانوں غیرت کرنے کا مقام ہے, غیر تو غیر جیسا اس جگہ پر چپل نہیں پہنتا, اور ہم تو یہاں گھوسا بازی کر رہے ہیں مسجدوں میں. تین دن سے خنجر میں جی صاحب زہر میں بجھا کر لے کے آ, لیکن ہمت, حضرت عمر کا رعب اور پھر مسجد نبوی کا جلال, اللہ سب کو نصیب کرے مسجد نبوی کا دیدار. مسجد میں جاؤ اللہ کے رسول کے مسجد میں, پتا چلے گا کہ دنیا میں کہیں سکون نہیں ہے جتنا سکون آپ اللہ کے رسول کی مسجد میں دیکھیں. ہماری سڑک پہ گاڑیاں, ہماری ایمبولینس وہ ہارن بجاتی ہے نا, ٹیو ٹیو ٹیو, ہاں مدینے میں پولیس والا بھی نہیں بجا سکتا وہ ایمبولینس, تو دور کی بات ہے. پولیس کی گاڑی بھی اگر آ رہی ہے خالی اوپر سے لائٹ ٹٹ ٹٹ خالی اتنی آواز کرے گا کہ پورے پونگے بھی پولیس والا نہیں بجا سکتا. کس احترام میں؟ اللہ کے نبی آ رہا ہے مسجد میں, سوئی بھی گر جائے آواز آ جائے اتنا سناٹا رہتا ہے. یہ سکون دنیا کے کسی حصے میں نہیں مل سکتا جو سکون اللہ کے رسول کی مسجد میں بیٹھ کے ملتا. اس مسجد میں, اس مسلح پر جہاں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا کرتے تھے, جب رکعت باندھی حضرت عمر رضی اللہ عنہ قرآن پڑھنا شروع کیا, تیسرے دن 27 ذی الحج کو نکال کے سیدھا کمر میں پرایا جس سے جیسا خنجر باہر نکل گیا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گرتے گرتے پیچھے سے ایک صحابی کو, شاید حضرت عبد الرحمن بن عوف یا کوئی صحابی تھے, ان کو کھینچ کے مسلح پہ کیا, مسئلے سے واقف تھے. ہم تو نماز کے مسائل سے واقف بھی نہیں ہیں. کیا ضرورت ہے مول صاحب کو تنخواہ دے کو رکھے نا؟ دیکھ مول صاحب کو بیچ نماز میں ہارٹ اٹیک آتا, نماز کیسا پڑھتا, توڑ دیتے. نماز وہ چیز ہے جان چلی جائے نماز نہیں ٹوٹنا. ہم نے نماز سیکھا کہاں؟ حضرت عمر گرتے گرتے سامنے کھینچا اور اشارے سے کہہ دیا کہ نماز پوری کرو, اور مسلمانوں کی جو صفیں بنی ہوئی تھی صحابہ کی اتنی مضبوط تھی کیونکہ کاندھے سے کاندھا لگا کے ٹھہرتے نا, بیچ میں گیپ نہیں رہتا تھا, کاندھے سے کاندھا لگا کے ٹھہرتے تھے, ادھر کا آدمی ادھر جا ہی نہیں سکتا تھا. پہلی صف میں تو مارنے کو تو مارا, پار کیسا کرے گا بھاگنے کے لیے؟ حضرت عمر تو گرے اور گر کے بیٹھ گئے, وہ بھی نماز میں ہے, نیت نہیں توڑی, اور وہ ادھر سے ادھر بھاگ رہا باہر نکلنے کے لیے. جہاں جاتا پتھر کے جیسے ڈڑ گئے حضرات صحابہ, چھرا مارا کسی کو, ہلانی جگہ سے کود کے دوسرے صف میں گیا, دوسری صف میں سے بھی راستہ نہیں نکلا, پھر کود کے تیسری صف میں گیا, تین صفوں تک بھی راستہ نہیں دکھا, موت نظر آنے لگی کہ اب میں یہ مسجد پار کر کے جاؤں کیسا. جو خنجر حضرت عمر کو جیسا پورا تھا اسی سے خود کے پیٹ میں گھوپ لے کے ختم ہو گیا. اس نے دیکھا یہ ایک مسلمانوں کی صفیں ہیں صاحب, کیسے
ملے ہوئے تھے اور آج ہم بازو نماز پڑھ کے لڑتے رہتے ہیں, نماز میں لڑتے ہیں, دیکھ لیتا ہوں نماز کے بعد غتن متبری کر رہا ہے نہیں, سلام تو پھر لے لیتے ہیں. ایسے لوگوں کے دم رہتا جس کے پیچھے نماز پڑھتے ہیں اسی کی غیبت کر رہے ہیں ہم لوگ, جس کے پیچھے اپنی عبادت درست کرتے ہیں اسی کی غیبت کرتے ہیں, احساس تک نہیں. غیر چاہے نہیں تو کیا کرے گا, نماز مکمل ہوئی, حضرت عمر بے ہوش ہو گئے, اٹھا کے گھر لایا, اور حضرت عمر رضی اللہ تو بہت دیر کے بعد ہوش آیا, ہوش آتے ہی پہلا جو جملہ پوچھا وہ سننے کے لایا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ ہوش میں آتے پہلے پوچھا, پہلے یہ بتاؤ میرے کو مارنے والا کون ہے, کسی مسلمان نے مارا ہے کیا؟ تو لوگوں نے کہا کوئی مسلمان نہیں مارا. کوئی مسلمان مار سکتا؟ مسلمان مسلمان کے اوپر ہاتھ ہی نہیں اٹھا, وہ مسلمان ہی کیا جو دوسرے مسلمان پہ ہاتھ اٹھائے. قرآن نے صاف کہا مَن يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمْ خَالِدًا فِيهَا وَغَزِبَ اللَّهُ عَلَيْهِ وَلَعْنَهُ وَعَدَّ لَهُ عَذَابًا عَظِيمًا. پانچ پانچ سزائیں ہیں کسی مسلمان پہ ہاتھ اٹھائے. یہاں تو گیس کا تیل ڈال کے ساسا نندا جورو مرد سب مل کے بچیاں کو جہیز کملاری بول کو آگ لگاتے ہیں, بولے تو یہ امام کو نکالو بولتے ہیں, لگا آگ یہاں تو جل جائے گی لیکن کل کے دن عدالت اس کی ہوگی تیری نہیں. وہ وکیل دنیا کے نہیں ہوں گے جو پیسوں پر بکنے والے ہوں گے. اس کو آگ نہیں لگا رہا, اپنی جنت کو آگ لگا رہا, اپنی آخرت کو تباہ کر رہا. ایک نہیں, ماں کو بھی شامل کیا, بہنوں کو بھی شامل کیا, یہ سب بھائیوں کو شامل کیا. دیکھ کس کے واسطے؟ پیسوں کے واسطے, جہیز کے واسطے. حضرت عمر نے پوچھا کسی مسلمان نے مارا؟ فرما کر نہیں. کہ الحمدللہ فزت برب الکعبہ, بس میری دعا قبول ہو گئی. کیونکہ شہادت غیر مارنا اپنا نہیں, غیر مارنا. اور پھر کہاں ہوا؟ شہر میں مانگی تھی دعا, اے اللہ نبی کے شہر میں ہونا. اللہ نے, حضرت عمر نے اپنے حساب سے مانگا, اللہ نے اپنی شان سے دیا. کیا نوازنے کے انداز ہے اللہ کے. نبی حضرت عمر نے تو شہر میں کہیں بھی موت ہو جاتی, نبی کے شہر میں ہوتی, لیکن اللہ نے فرمایا دینے پہ آئے تو کہاں دیے؟ نبی کے مسلے پہ مقام دینا تھا. آہ کیا مقدر حضرت عمر رضی اللہ تعالی نے. 27 ذوالحج کی تاریخ تھی, 28 تاریخ کو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو دوا پلائی گئی, جدھر زخم ہے وہاں سے دوا نکل جاتی. حضرت عمر رضی اللہ تعالی نے محسوس کیا کہ اب وقت آخری آ گیا, اب بچ نہیں سکتے. عمر کتنی ہے؟ 63 سال کا بوڑھا آدمی. اللہ اب فکر دیکھو کہیں کی ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ بیٹے کو بلایا, پہلے بلا کر کہا بیٹے اگر میرا انتقال ہو جائے تو میری ایک تمنا ہے, وہ یہ ہے کہ جی صاحب جو ہے میں نبی کے بازو دفن ہونا چاہتا ہوں, لیکن وہ حجرہ کس کا ہے؟ عائشہ کا ہے. کس کا حجرہ ہے وہ؟ حضرت عائشہ کے حجرے میں نبی آرام فرما رہے, اور ان کے بعد وہ حضرت ابو بکر آرام فرما رہے, اور ایک دو آدمیوں کی جگہ, ان میں سے ایک کے تعلق سے تو سرکار نے فرما دیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام یہاں دفن ہوں گے. اب رہ گئی کتنے آدمیوں کی جگہ؟ ایک ہی آدمیوں کی جگہ. حضرت عائشہ فرماتی وہ میرے لیے رہے گی جگہ, کیونکہ ایک تو شوہر ہے, ایک تو ابا جان ہے, غیر محرم کوئی نہیں ہے, لہٰذا میں یہاں دفن ہو سکتی ہوں, یہ جگہ میرے لیے. اس لیے وہ حجرا چھوڑ کے جاتی نہیں تھی حضرت عائشہ کہیں. حضرت عمر نے بیٹے سے کہا بیٹے میرا انتقال ہو جائے تو کفن دفن کے بعد
حضرت عائشہ سے پوچھنا کہ میں نبی کے پڑوس میں دفن ہونا چاہتا ہوں, اگر اجازت دیے خوشی سے تو دفن کرنا, ورنہ مسلمانوں کا جو عام قبرستان ہے وہاں لے جا کے دفن کرنا, جا کے پوچھیا. بیٹا گیا حضرت عبداللہ ابن عمر, سلام کیا حضرت عائشہ کو, عائشہ کیا رو رہی تھی ہچکیا باندھ کر, کیونکہ مسلمانوں کے لیے حضرت عمر کا دنیا سے اٹھ جانا بہت بڑے خیر کی اٹھ جانے کی بات. عائشہ ہچکیوں میں تھی اور کہا کہ ابا جان نے سلام کہا اور آپ سے یہ گزارش کی. عائشہ نے فرمایا میں تو وہ جگہ اپنے لیے رکھی تھی, لیکن جس وقت منافقوں نے میرے اوپر تہمت لگائی تھی سارا مدینہ خاموش تھا, حضرت عمر تنے تنہا میری طرف داری کے لیے کھڑے ہوئے تھے, آج میں اس احسان کا بدلہ چکاتی ہوں, عمر سے کہو خوشی سے وہاں وہ جگہ لے لے, میں عام مسلمانوں میں دفن ہو جاتی ہوں. یہ ایثار تھا, ایثار اپنا حق چھوڑ کے دوسروں کو دینا. آج تو سگے بھائی کو نہیں دیتا, ہر کوئی دوسرے سے کھینچنے کے لیے تیار. شرم کرو, کیسی حالت ہماری ہو گئی, خیر دیکھ کے تھوک رہے ہم لوگوں کو, یہ کوئی زندگی ہے؟ یہ محمد کے غلاموں کا یہ وتیرہ ہے جو آج ہماری زندگیاں نمونہ پیش کر رہی ہے. حضرت عائشہ نے اجازت دی تو حضرت عمر کو آ کر اطلاع دی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کو خوشی کا کیا ٹھکانہ, نبی کا پڑوس ملا, نبی کا پڑوس. لیکن پھر وصیت کی, بیٹا ہو سکتا ہے میں ابھی امیر ہوں, پریشر میں انہوں نے اجازت دی ہوگی, میرے انتقال کے بعد جب جنازہ تیار ہو جائے لے جا کے عائشہ کے دروازے پہ رکھ کے پھر اجازت لینا, اگر اجازت مل جائے تو دفن کرنا, ورنہ پھر وہی ادنا درجے کا اثر, پریشر بھی ڈالنا گوارا نہیں تھا. دوسروں کی چیز بلا اجازت بلا خوشی کے لینا جائز نہیں ہے. تم جو جوڑے کی رقم لے رہے ہو بولو, دل سے بولو, تم نبی کے غلام ہو, کون محبت سے اور خوشی سے دے رہا ہے کہ پیسہ؟ عالم لے, حاجی لے, صدر لے, عام آدمی لے, سب کے لیے ایک اصول ہے, کوئی بھی لے, کون دے رہا خوشی سے بیٹی کے لیے جائز جوڑے کی رقم؟ بہبل صاحب لغت دی, تیرا فرض تھا, اگر دیتے بھی تو واپس کر دیتا, اور یہ تو بھکاری بن کے مانگتے ہیں جا کے. ہے تو میں نے کیا بتلایا, کسی کی پائی بھر کی جگہ, کسی کا پائی جیسا پیسہ بغیر خوشی کے لینے کی اجازت نہیں ہے. پریشر ڈال کے بھی نہیں لینا. ہمیں نہیں پوچھتے ہیں, بچے کی بھان پوچھتی ہے, ہمارے کیا کر لینا, دال کو جلا تو مہینے تک جلتا, ہمارے کے لکھو بہت بھر کو اللہ دیا ہمیں کھانے کے واسطے بہت ہے, دوسروں کا پریشر کہیں کو رہے. سوچو ایمان کس کا نام ہے. پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ 27 کو زخمی ہوئے, 28 کو دوا نکلی, 29 کے دن یہ کام کیا, رات میں چاند دکھا, محرم کا چاند, پہلی تاریخ تھی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ صبح صبح کے موقع پر آپ کی روح پرواز کر گئی. تاریخ کون سی تھی؟ محرم کی پہلی تاریخ تھی جو مہینہ چل رہا ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نہلایا گیا, غسل دیا گیا, کفن دیا گیا, اور پھر اس کے بعد حزب وعدہ لا کر حضرت عائشہ کے دروازے پہ رکھا گیا اور کہا کہ اماں جان ہمارے ابا نے یہ وصیت کی تھی کہ اگر عائشہ خوشی سے اجازت دے تو اندر دفن کرنا, آپ اجازت ہے یا نہیں ہے آپ بتلائیے. کیا اسلام کی تاریخ ہے صاحب؟ روایتوں میں آتا ہے حضرت عائشہ کی اجازت سے پہلے سرکار کے حجرے کا دروازہ کھلا, عائشہ کی اجازت سے پہلے سرکار کی جالی کھلی. کس کی طرف سے اجازت مل رہی ہے؟ ارے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے اجازت مل رہی ہے. یہ کیا مقدر ہے, کیا مقدر ہے. 5 منٹ آپ کا وقت چاہیے. جی یہاں رک کے ایک مسئلہ سمجھو صاحب, یہاں رک کے ایک مسئلہ سمجھو, وقت بار بار نہیں آتا. حدیث میں ہے جو آدمی
زمین کے جس حصے سے اللہ اس کے پتلے کو بنایا دفن بھی وہی ہوتا ہے. پہنچی وہی پہ خاک جہاں کا خبر. گہرائی سے سنو بات. آدمی دفن وہاں ہوتا ہے اس کو پیدا کرتے وقت میں جہاں کی مٹی لی گئی وہیں دفن ہوتا. اس لیے قرآن میں کیا ہے, منہا خلقناکم, تم اسی سے پیدا کیے گئے ہو, وفیہا نعیدکم, اور تم اسی میں لوٹائے جاؤ گے, ومنہا نخرجکم تارتن اخرى, یہاں سے پھر دوبارہ حساب و کتاب کے لیے تم کو اٹھایا جائے گا. اس لیے مٹی ڈالتے وقت میں کھل کے ڈھیلے نہیں ہیں, یہ پڑھتے ہوئے ڈالنا ہے مٹی لے کے, منہا خلقناکم وفیہا, یعنی زمین کے اس گڑے سے تیری مٹی لے کر اللہ نے تجھے بنایا تھا, آج وہ مٹی وہاں آ کے دفن ہو گئی. اتنی بات سمجھ میں آئی؟ عمر تیری کیا شان ہے, تیری کیا شان ہے, تیرا پتلا تیرے بناوٹ کے لیے اللہ نے مٹی وہاں سے لی جہاں سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ نے اس جگہ سے جی صاحب مٹی کا انتخاب کیا تھا. عمر تیری شان, جہاں سے حضرت صدیق کو اللہ نے بنانے کے لیے مٹی اٹھائی تھی وہاں سے کس کے لیے اٹھائی؟ ارے بولو نا, عمر کے لیے اٹھائی. سرکار بھی وہیں آرام فرما رہے ہیں اسی جگہ میں. آدمی جہاں سے بنتا ہے وہیں جی صاحب آخری آرام گاہ بنتی ہے. سرکار وہیں آرام فرما رہے, حضرت ابو بکر وہیں آرام فرما رہے, اور حضرت عمر تیرے مقدر کے تیری بناوٹ بھی وہیں سے ہوئی اور تیری آخری آرام گاہ بھی وہیں. ایسا عمر کہیں اسلام میں اپنی طرف سے اضافہ کرے؟ ایسے عمر پہ الزام ہے کہ 8 رکعت تراوی کو 20 رکعت کر دیا؟ ہاں, جن کے سر کی آنکھیں نے دل کی آنکھوں سے دیکھ, اس عمر پہ الزام لگا رہے کہ جی صاحب انہوں نے 8 رکعت تراوی کو 20 رکعت کیا؟ جن کا خمیر اٹھا نبی کے خمیر کے بازو سے, جن کا خمیر بنا ابو بکر کے خمیر کے بازو سے, اور یہ وہ خمیر ہے جہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی آنے والے ہیں. اور سرکار نے فرمایا یہ میرا حجرا ہے اور یہ میرا ممبر ہے, یہ دونوں کے بیچ میں جتنا حصہ ہے, روضۃم من ریاض الجنہ, یہ ٹکڑا جنت کا ہے, اللہ اس کو اوپر اٹھا لے. وہاں ٹھہرنا جنت میں ٹھہرنا. پوچھو حاجیوں سے کیسا لڑتے ہیں لوگ, کیسا بے چین ہوتے ہیں. وہاں 2 رکعت نماز تو کیا, بیٹھنے کا موقع ملتا کیا؟ اللہ سب کو نصیب پر ہے. یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی شان میں نے آپ کو بتا. اسلامی اعتبار سے بھی اونچا آدمی, تاریخ ہے جی صاحب انسانی کے اعتبار سے بھی اونچے مرتبے والا آدمی. ان کی شہادت ہوئی کہاں؟ یکم محرم کو مسجد نبوی کے اندر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ شہید ہوئے. لیکن آخری موقع پر جاتے ہوئے بتا دیا, دعا اندر سے کرو اللہ حالات بدلے گا. آج ہر طرف مسلمانوں کے خون کی ہولی کھیلی جا رہی ہے لیکن ہم اندر سے دعا کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. مسلمانوں, نبی کا قول ساری دنیا جھوٹی ہو سکتی ہے لیکن نبی کا فرما جھوٹا نہیں ہو سکتا. نبی نے فرما دعا میں اللہ نے وہ تاثیر رکھی تمہاری قسمتوں کے فیصلوں کو بدل سکتی. آج مسجد میں بیٹھ کے دعا کرنے تیار نہیں ہے ہم لوگ. ایک دعا اور دوسرا درس حضرت عمر کی شہادت سے ملا. مرتے وقت میں بھی نماز کا اہتمام کر کے بتایا. حضرت علی بھی شہید ہوئے نماز کے لیے آتے ہوئے, اور حضرت حسین بھی شہید ہوئے نماز کے آتے ہوئے. اگلے جمعہ ہم بتائیں گے, چونکہ 10 تاریخ جمعہ کے دن آ رہی ہے, اگلے جمعہ ہمارا عنوان حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہوگا. اس وقت میں نے, چونکہ عام طور پر حضرت عمر کی زندگی کے یہ گوشے سامنے نہیں ہوتے, دیکھا آپ نے ہمارے لیے کتنے اسباق ہیں اس کے اندر. ہم نے صحابہ کی سیرت کو پڑھا نہیں. حضرات صحابہ کی سیرت آج ہر نوجوان پڑھنا چاہیے, ہر عورت کو صحابیات کی سیرت ان کو پڑھانا چاہیے. آج موجودہ حالات میں ان کی زندگی ہمارے لیے نمونہ ہے, کیونکہ نبی نے فرمایا اقتدیتم
صحابہ کے پیچھے چلو, ان کے نقش قدم پہ چلو, تم ہدایت پہ رہو گے, ان کے راستے کو چھوڑو گے گمراہ ہو جاؤ گے. دعا کرتا ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ سے اللہ تعالیٰ ہم سب کو صحابہ کی زندگیوں کو پڑھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. اے اللہ ہم سب کی طرف سے, اے اللہ ہم سب کی طرف سے نام بنام پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں صلاۃ و سلام پہنچا دیجیے, اور حضرت ابو بکر حضرت عمر کو بھی سلام پہنچا دیجئے. اے اللہ جن کے خون کی قیمت ہم ادا نہیں کر سکتے مولا, ان کی قربانیوں کو ہم پڑھ نہیں سکتے مولا, تیرے دین کی حفاظت کے لیے انہوں نے اپنی جان کی قربانی کر دی. اے اللہ ہم کو بھی ایمان کی حفاظت کے لیے کم سے کم اپنے وقت کی اے اللہ قربانی دینے کی توفیق نصیب فرما. ما اللہ والدین کی اے اللہ دعاؤں لینے والا بنا, اے اللہ اولاد کے لیے دعا کرنے والا بنا. اے اللہ ہمارے مقدر کو پلٹنے کی تیرے پاس طاقت ہے مولا, اے اللہ حالات کو اے اللہ سدھار دیجئے. اے اللہ جہاں جہاں مسلمان پریشان ہیں, اے اللہ تو ناصر ہے مولا, غیب سے تو مدد کر سکتا ہے. اے اللہ سب مسلمانوں کی جان کی مال کی عزت کی آبرو کی حفاظت فرما, مسلمان عورتوں کی عزتوں کی حفاظت فرما دے. اے اللہ مسلمانوں کی معیشت کو اے اللہ مضبوط بنا دیجئے, اے اللہ ان کی عظمت رفسا فل سے بہار فرما دیجئے. رب اغفر وارحم انت خیر الراحمین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین والحمد للہ رب العالمین والحمد للہ الحمد للہ سلیم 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 الحمد للہ.